आप बात कर रहे हैं, ठीक है, मगर इन बातों के पस मंज़र में हमें सही पस मंज़र में इनको करना चाहिए इन बातों को, और वो ये है कि पाकिस्तान में एक अंडरलाइंग बड़ी पावरफुल टेंडेंसी है हाई इन्फ्लेशन रेट्स की फूड बास्केट के अंदर। आप देखें कि ऑलरेडी तकरीबन 13% एवरेज हो गई है इन्फ्लेशन रेट। फूड प्राइसेस हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 20 से 25% इंक्रीज होंगी आने वाले महीनों के अंदर। तो इस चीज़ के ऊपर ज़रा नज़र रखनी चाहिए हमें, और उसके अंदर उसकी तैयारी करनी चाहिए पहले से कि ये ना हो, क्योंकि ये बहुत तबाहकुन साख्त है मईशत के लिए। ऐसी सूरत हाल में जबकि गुर्बत इतनी बढ़ रही है, बेरोज़गारी इतनी बढ़ रही है, और फ्लड के जो मुतासरीन हैं वो इतने एक्यूट बेचारे परेशानी के अंदर हैं, ऐसी सूरत हाल में 20-25% इन्फ्लेशन हो जाना फूड प्राइसेस में एक नेशनल सिक्योरिटी क्राइसिस क्रिएट कर सकता है। डॉक्टर साहब, मैं खुसूसन ये जानना चाह रहा हूँ कि क्या ये 47% टमाटर में इजाफा या 34% आलू की कीमत में इजाफा, क्या इसने एक रेड़े वाले को, एक सब्जी फरोश को एक महीने में बहुत ज़्यादा अमीर बना दिया? क्या ये वाकई प्रॉफिटियरिंग थी? ये कोई सप्लाई शॉर्टेज नहीं थी? ये कोई रॉ मटेरियल की प्राइस में इजाफा नहीं था? ये कोई चीज़ नहीं, ये प्योरली एक प्रॉफिट था जो या मंडी वाले की जेब में गया है, या फिर ये सब्जी फरोश वाले ने लिया है जिसने 5 रुपए का धनिया 20 रुपए का बेचा है? ये क्या है? ये प्रॉफिट है, ये प्राइस इंक्रीज है, ये सप्लाई शॉर्टेज है, क्या है ये? पहले मुझे ये समझाएं जी। इस मेरी नज़र में 3 कंपोनेंट्स हैं जी इस प्राइस इंक्रीज की, ये शॉर्ट टर्म जो 1-1.5 महीने में हुई है। एक तो जेन्युइन, जैसे मैंने कहा, अक्रॉस द बोर्ड शॉर्टेजेस हुई हैं फ्लड की वजह से। दूसरा ये हुआ है कि कई इलाकों के अंदर लोकलाइज शॉर्टेजेस बहुत ज़्यादा एक्यूट हुई हैं। एक एवरेज जो सप्लाई रिडक्शन थी उससे ज़्यादा लोकलाइज शॉर्टेजेस बहुत हुई हैं। और तीसरा जो कंपोनेंट है इसमें, उसको हम कहते हैं एक्सपेक्टेशंस। ऐसी सूरत हाल में जब कि फ्लड आया हुआ है, लोग समझते हैं कि इन्फ्लेशन होगी, तो ये जो रिटेलर्स हैं और होलसेलर्स हैं वो उन एक्सपेक्टेशंस को मद्देनज़र रखते हुए कीमतें बढ़ा देते हैं, और उसमें अपना फ़ायदा भी ज़ाहिर है उनका होता है। ठीक है, और इस चीज़ को रोकने के लिए जो CNBC ने कोशिश की, कंज्यूमर एसोसिएशन और लोकल मैजिस्ट्रेट्स जो थे उनको भेजा और वहाँ पर छापे मारे, इसकी हम एक क्लिप आपको ब्रेक के बाद दिखाते हैं। तारिक इकबाल खान साहब ने इस बात से डिसएग्री किया कि इस तरह से हम प्राइसेस को कम से कम नहीं कंट्रोल कर सकते। एक ब्रेक में ले लूँ सर, उसके बाद मैं वो क्लिप भी नाज़रीन को दिखाऊंगा कि जो CNBC की टीम गई थी वो क्या रिस्पॉन्स रहा आपको, और आपसे भी पूछना चाहूँगा कि क्योंकि हमने ये चीज़ नोटिस की कि जब आप चले जाते थे तो दोबारा चीज़ें उसी मकाम पर आ जाया करती थी। एक ब्रेक हम लेते हैं, फिर गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जोड़ेंगे, आप देखते रहिएगा। कितना फाइन किया आपने इनको 2000 रुपये फाइन किया, ना देने की सूरत में 3 दिन जेल। प्राइस लिस्ट अवेजा ना करने पर जो है वो जुडिशल मजिस्ट्रेट ने इनको 2000 रुपये जुर्माना किया है। क्या इन्होंने किया है? इन्होंने प्राइस लिस्ट नहीं लगाई हुई, इन पे जुर्माना करेंगे। कितना जुर्माना होगा इन पे? इन पे 5000 रुपये जुर्माना करेंगे। 5000 रुपये जुर्माना, ना देने की सूरत में 5 दिन जेल। जैसे आपने देखा कि यहाँ पे इन्होंने लिस्टें नहीं लगाई थी, जिसकी वजह से इनके ऊपर 5000 रुपये जुर्माना किया गया, और अगर ये 5000 रुपये जुर्माना नहीं जमा कराएंगे तो इनको 5 दिन की जेल दी जाएगी। इनके खिलाफ आप क्या कार्रवाई कर रहे हैं? इनके खिलाफ अभी हम इनका एक तो इन्होंने नफनामा सही से दुरुस्त तरीके से नहीं लगाया है, तो इनको हम 5000 रुपये जुर्माना इनको भी करेंगे, ना देने की सूरत में 5 दिन जेल भेजेंगे। इन्होंने गोश्त हो रहा महंगा बेचाएगा, उस पर इनको जरूर नहीं बेचा ना आपने, वो झूठ बोल रही है, वो इनको उठा लेना भाई। तो इनके खिलाफ क्या कार्रवाई करेंगे? इन्होंने कोई किसी किस्म की भी रेट लिस्ट नहीं लगाई? जुर्माना करेंगे इनको, हम जुर्माना करेंगे, फाइन करेंगे इनको। कितना जुर्माना करेंगे इन पे आप? 5000 रुपये करूँगा। 5000 रुपये। 5000 जी, इनके ऊपर 5000 रुपये का जुर्माना लगाया जा रहा है क्योंकि इन्होंने किसी किस्म की रेट लिस्ट नहीं लगाई हुई है यहाँ पे। कलमा पढ़ के बोलो। कज़न हूँ भाई मैं। अबे कलमा पढ़ के बोल ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मैं कैसे बोलूँ, मेरे कज़न हैं। पकड़ो, लेके चलो इसको, चलो उधर।
یہ کوشش کی ایک چھوٹی سی جھلک تھی جو CNBC پاکستان نے اس مہینے میں کرنے کی کوشش کی تھی. کوکب صاحب, کچھ فرق پڑا آپ کے خیال سے جو آپ مختلف کراچی کے علاقوں میں گئے, چونکہ اس کے علاوہ بھی CNBC کی ٹیم لاہور, پشاور اور اسلام آباد بھی گئی تھی. کراچی کے پرسپیکٹو سے میں اگر آپ سے پوچھوں, جن مارکیٹس میں آپ گئے, کافی تواتر سے آپ گئے ہیں, خصوصاً اس مہینے میں تبدیلی نظر آئی آپ کو؟ جی, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت اچھی کوشش تھی اور اس طرح کے پروگرام ہوتے رہنے چاہیے, بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ سال بھر یہ صرف رمضان شریف تک ہی محدود نہ رہے. اور طارق صاحب نے جیسے اصل میں طارق صاحب بات بتانے کی کوشش کر رہے تھے کہ کنزیومرز ایسوسیشنز کا جو رول ہے یا کنزیومرز کا جو کردار ہونا چاہیے وہ کیا ہونا چاہیے. اصل میں بات بہت اچھی کہہ رہے ہیں وہ کہ کنزیومرز ہی اس کو جو ہے کنٹرول کر سکتے ہیں مہنگائی کو, مگر ہم یہ ہمیشہ سے دیکھتے آ رہے ہیں کہ جیسے دور خلجی میں وہاں پہ بھی بڑی سخت سزائیں رکھی گئی تھیں اور اس میں اور اس کا ایفیکٹ ہوا, اور اس کے بعد جس طرح ابھی یہاں پہ ہم مارکیٹ میں جاتے تھے آپ کی ٹیم کے ساتھ, تو اس کا بھی ایک بڑا اثر ہوا اور تقریباً 3-4 گھنٹے جب ہم مارکیٹ میں اپنا لگاتے تھے تو لوگوں کو بڑا فائدہ ہوا, اور پوری پرائز جو ہے وہ اسی پرائز لسٹ پہ جو گورنمنٹ کے مقرر کردہ ریٹ ہوتے تھے اس پہ وہ سر ہوتا تھا. 4 گھنٹے کے بعد کیا ہوتا تھا؟ دیکھیں, یہ بات یہ ہے کہ جو بات ابھی اصل میں ہمارے یہاں جو کنزیومرز ایسوسیشنز ڈیولپ ہوئی ہیں اور ہماری NGOز جب سے بنی ہیں تو اس وقت سے کوئی اتنا زیادہ عرصہ نہیں ہوا, یہ سن 2003 میں. نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ جو ہے وہ پورا دن وہاں کھڑے رہیں گے, لیکن سوال یہ ہے کہ کیا لوکل جو انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہے, پولیس والا وہاں پر کھڑا ہے, کیا یہ ان کی ذمہ داری نہیں کہ وہ ان چیزوں کو چیک کر سکے؟ ٹھیک ہے, کنزیومر کا اپنا کردار ضرور ہے کہ وہ جا کے چیک کرے پرائز لسٹ کہاں پر ہے, اس میں ریٹ کتنا لکھا ہے, اور اس ریٹ پر وہ چیز خریدے, ورنہ طارق صاحب کی طرح 2 ہفتے بغیر ٹماٹر کا سالن بنا لے وہ. نہیں, بہت اچھی بات کہی, بہت اچھی بات جس طرح یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ صارف اپنا جو کنزیومرز ہیں وہ اپنا کیا کردار ادا کریں گے. دیکھیے, کوئی چیز اگر وہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی, اگر وہ بہت زیادہ چیزیں خریدنے لگیں گے تو وہ سپلائی ظاہر ہے اس کی متاثر ہوتی ہے اور پیچھے سے وہ بیک اپ نہیں آتا اور وہاں پہ پرائز جو ہے بڑھنے لگے گی. تو اس چیز کو جب وہ یہ طارق صاحب یہ بتا رہے ہیں کہ اگر وہ چیز کھانا چھوڑ دیں یا خریدنا چھوڑ دیں تو وہ کچھ عرصے کے لیے تو ان کو پتہ چل سکتا ہے, جیسے کہ دوسرے ملک کی انہوں نے مثال دی کہ کنزیومر ایسوسیشن اگر وہاں پہ اعلان یہ کر دیتی ہے کہ جی اس چیز کی قیمت بڑھ رہی ہے پارٹیکولرلی, اور وہ آپ 2-4 ہفتے کی خریداری بند کر دیں تو تمام کنزیومر اس کی بات پہ ہدایت پہ عمل کرتے ہیں. تو یہ ایک بہت اچھا ایک سسٹم ہے. خصوصاً جس دکاندار کو آپ نے پکڑا, چاہے وہ گوشت والا تھا, چاہے پھر وہ دال بیچ رہا تھا, وہ کچھ بھی کر رہا تھا, جس دکاندار کو آپ نے پکڑا, آپ نے جا کر نوٹس کیا کہ اگلے دن جب آپ نے اس کو تھانے میں بند کیا, 5,000 روپے فائن کیا, اگلے دن اس کی دکان پہ لسٹ لگی ہوئی تھی؟ نہیں, لسٹ لگی ہوئی تھی. کچھ اخلاقی, ایک تو ہم نے 2 چیزیں کوشش کی, ایک تو ہم نے فائن کرایا, اس کو جیل بھی بھجوایا, اس کے بعد ایک اخلاقی طور پہ بھی اس سے بات کی کہ بھائی بات یہ ہے کہ رمضان شریف کا مہینہ ہے, اس میں کوشش یہ کریں, آپ بھی یہیں کے ایک شہری ہیں, ایک پاکستان کے باسی ہیں, تو آپ یہ کوشش کریں کہ ان لوگوں کو آپ کا منافع جائز منافع کی ہم بات نہیں کرنا, جو منافع خوری آپ کر رہے ہیں وہ نہ کریں. تو کچھ دکانداروں نے اس پہ عمل کیا, کچھ نے نہیں کیا, کچھ ایک ہیبیچوئل ہیں, اور یہ منافع خوری کا جو رجحان ہے یہ ایک رمضان شریف سے 3 مہینے پہلے سے ہی شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو لگتا ہے 20% کامیابی ہوئی؟ میں سمجھتا ہوں کہ کامیابی ہے, اور اس کا ایک تسلسل کے ساتھ اس پروگرام کا جاری رہنا بھی بہت ضروری ہے. اس پینلٹی کے ساتھ اگر یہ کنٹینیو رہے. آپ صرف مجھے یہ ایکسپلین کر دیں, آپ کی ٹیم کے حوالے سے بات ہے. صحیح ہے. ایک تو پہلی بات ہے, ایفرٹ جو یہ کی گئی ہے یہ تو کمینڈیبل ہے اپنی جگہ. ٹھیک ہے, میرا تو کامنٹ یہ ہے کہ یہ مکمل علاج ہے ہی نہیں. اچھا, آپ نے جو یہاں سے شروع کیا اس کا میں بھی جواب دیتا ہوں, لیکن پہلا میرا سوال ہے کہ کیا پھر مسٹری شاپنگ بعد میں ہوئی ہے کہ ایک دن تو وہ جا کے کہ جی اس آدمی کو ہم نے 5 دن کے لیے جیل بھیجنا ہے, صحیح ہے, پھر وہ جیل گیا بھی تھا کہ نہیں؟ وہ جیل گیا تھا, جی بالکل گیا, 5 دن کے لیے جیل گیا, بالکل گیا تھا. آپ کی ٹیم نے وہ ڈیٹا اکٹھا کیا؟ جی میں آپ کی ٹیم نے, اگر میں ان کی ٹیم کا ممبر تھا, اگر میرے کہ 2-3 جگہوں پہ تو باقاعدہ فالو کیا تھا. مجھے یہ بتایا گیا ہے آپ کو مسٹری شاپنگ کرنی